अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ एडवोकेट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। आज का जो टॉपिक अंडर डिस्कशन है वो है खुला के बारे में। क्या जो फैमिली कोर्ट में खुला दी जा रही है वो शरीयत के मुताबिक है या नहीं। तो इसमें अगर सबसे पहले हम देखें कि सूरह बकरा की आयत नंबर 229 में से अगर देखें हम, तो डिवोर्स इज़ ट्वाइस, कि हस्बैंड जो है वो वाइफ को 2 बार तलाक दे सकता है, तीसरी बार इट विल बी द फाइनल। कि अगर एक बार उसने डिवोर्स दिया हस्बैंड ने, 90 डेज का टाइम नहीं गुजरा, उसके अंदर ही उसने उसे रिटेन कर लिया वाइफ को, तो उसमें कुछ गुनाह नहीं, ये इजाज़त दी गई है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अगर इसमें देखें कि 90 डेज का जो टाइम गुजर गया और हस्बैंड ने रिटेन नहीं किया, तो अगर दोबारा उसे वो अपने निकाह में लाना चाहता तो नया निकाह होगा और नया हक महर होगा, नए गवाह, सब कुछ नया। लेकिन अगर 2 बार, दूसरी बार भी ऐसा ही हुआ है, तो 90 डेज के अंदर अंदर उसने रिटेन कर लिया तो उस पर कुछ गुनाह नहीं। लेकिन अगर 90 डेज का टाइम गुजर गया है तो उसके बाद उसे दोबारा नया निकाह, नया हक महर। लेकिन जो थर्ड टाइम अगर वो डिवोर्स देता है तो वो फाइनल होगी। उसमें मैरिज अ मैन अदर देन हिम, इसे अमूमी तौर पे हलाला का लफ्ज कहा गया है, लेकिन हलाला करने और करवाने वाले पे अल्लाह की लानत है। प्री प्लान हलाला जो है, अगर बाय चांस वो किसी नए निकाह में जाती है थर्ड टाइम डिवोर्स के बाद, तो उसमें वो देखेगी कि हस्बैंड जो है अगर उधर भी उसे वो नहीं रिटेन रख रहा और उसे डिवोर्स हो जाती है, देन वो जो पहला हस्बैंड है उसके साथ शादी कर सकती है। लेकिन अगर वो प्री प्लान है कि सिर्फ इसलिए कर रही है सेकंड मर्द से शादी कि 2 दिन 3 दिन बाद वो उधर से डिवोर्स लेगी कि पुराने हस्बैंड के साथ वो शादी करेगी, तो ये लानत है अल्लाह की इस पे। तो उसमें सूरह बकरा में अगर देखें तो अल्लाह ताला फरमाता है डिवोर्स इज ट्वाइस एंड देन आइदर टू रिटेन इन ऑल फेयरनेस और टू रिलीज नाइसली, कि या तो फिर उसे अगर एक बार तलाक हुई 90 डेज के अंदर अंदर उसे या तो रिटेन कर ले, दोबारा अपने निकाह में रहने दे, उससे रजू कर ले, या फिर उसे एक अच्छे तरीके से रुखसत कर दे। इसमें 2 पहलू आ जाते हैं कि जो सोसाइटी में आजकल चल रहे हैं वो ये है कि एक तरीकाकार ये है कि जब डिवोर्स होती है तो हस्बैंड और वाइफ जो हैं वो अगर सेपरेशन के बाद एक दूसरे के ऊपर लान तान शुरू कर देते हैं। जो हस्बैंड की तरफ से होता है वो वाइफ को ब्लेम किया जा रहा होता है, जो वाइफ की तरफ से वो सोसाइटी में हस्बैंड को ब्लेम किया जा रहा होता है। तो इसमें जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से भी वो इसे पसंदीदा अमल नहीं कहा गया। इट इज़ नॉट लॉफुल फॉर यू टू टेक एनीथिंग फ्रॉम हिम दैट व्हाट यू हैव गिवन देम। और उसमें से अगर देखें कि एक तो एक दूसरे को बुरा ना कह रहे हैं, और उसमें अल्लाह ताला का हुक्म है कि अगर वो सब्र करते हैं तो अल्लाह उन दोनों को गनी कर देगा, एक दूसरे को बुरा भला नहीं कहते। और सेकंड ये आ जाता है कि अल्लाह ताला फरमाता है सूरह बकरा में कि जो उन वाइफ को दे चुके हो उसमें से कुछ भी वापस ना लो, चाहे वो सोने के पहाड़ भी हों तो वो वापस ना लो। तो जो वापस ले लेते हैं उस पे अल्लाह ताला का हुक्म है 2000 दा ट्रांसग्रेसर, वही फासक हैं, वही जो हैं खताकार हैं, वही जुटलाने वाले हैं। तो इसमें अब एक तो ये हो गया कि वो एक दूसरे को बुरा भला ना कहें। अगर वो सब्र करते हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है वो उन दोनों को गनी कर देगा। और सेकंड में अगर देखें तो वो फरमाया हुक्म दिया गया है कि जो उनको दिया जा चुका है उसमें से कुछ भी वापस ना ले।
تو اس کے بعد اگر اب ہم دیکھیں خلا کے ٹاپک پہ، یہ تو ڈیورس کا ہو گیا تھا طریقہ، اور اگر ہسبینڈ ڈیورس دیتا ہے تو اس کی عدت کا ٹائم جو ہے وہ 90 ڈے ہے. اگر ڈیتھ کی ہو جاتی ہے ہسبینڈ کی تو 4 ماہ 10 دن. پریگنینسی کی صورت میں جو ہے وہ واضح حمل ہے بچہ جننے تک. تو اس میں اگر مزید دیکھیں تو آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ unless both apprehend that they would not be able to maintain the limit set by Allah. اور اس کے بعد فرماتا ہے now if you apprehend that they would not maintain the limit set by Allah، کہ پہلے وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر آپ دونوں ہسبینڈ اور وائف سمجھیں کہ وہ آپس میں جو اللہ کی حدود ہیں انہیں قائم نہیں رکھ سکیں گے. اور سیکنڈ میں فرماتا ہے کہ if you apprehend، کہ اگر تم سمجھو، تم سے مراد جو قاضی ہے وہ سمجھے کہ ہسبینڈ اور وائف جو ہیں اللہ کی لمٹ کو قائم نہیں رکھ سکیں گے، then there is no sin on them in what she gives up to secure her release. کہ فور ایگزامپل یہ خلا کا آ گیا، جیسے کہ اگر طلاق میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہسبینڈ کو اگر وائف سے کوئی نااتفاقی ہو تو وہ اسے ڈیورس دے سکتا ہے اور اچھے طریقے سے اسے رخصت کر دے، اور جو اس سے دے دیا ہے اس سے کچھ بھی واپس نہ لے. اسی طرح وائف کو بھی اجازت دی گئی ہے کہ اگر فور ایگزامپل وہ اسے بھی ہسبینڈ سے کوئی اختلاف ہوتے ہیں تو وہ بھی ان پہ بھی کچھ گناہ نہیں کہ وہ اس سے خلا لے لے. تو اسلام میں جو طریقہ کار وہ یہی ہے کہ اس کے عوض جو ہے اگر وہ اسے کچھ فدیہ بھی دے دیتی ہے ہسبینڈ کو اسے ریلیز کرنے کے لیے تو اس میں کچھ برا نہیں ہے. These are the limits set by Allah, therefore do not exceed the limit. کہ جیسے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حدود جو قائم کر دی گئی ہیں اور حکم ہے کہ ان سے تجاوز نہ کرو. Whosoever exceed the limit set by Allah, then those are the transgressor. وہی فاسق ہیں، وہی انکار کرنے والے ہیں، جھٹلانے والے ہیں، تو ان پہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. تو لیکن اب جو آ گیا وہ یہ فیڈرل شریعت کورٹ کا ڈیسیژن آیا ہے کہ وائف جو ہے وہ کچھ نہ کچھ وائف جو ہے وہ حق مہر جو ہے وہ اس میں اسے سارا گیو اپ کرنا پڑے گا. چونکہ اس میں یہ ہوتا تھا کہ اگر فور ایگزامپل ہسبینڈ نے حق مہر 50 لاکھ 1 کروڑ کے قریب لکھوایا ہوا ہے تو وہ وائف سم ٹائم ایسے بھی ہوتا تھا کہ کچھ فیمیل وہ شادی کے فوراً بعد کچھ عرصے بعد وہ ڈیورس خلا لے لیتی تھی. تو اس وجہ سے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ڈیسیژن آیا کہ وہ اب جتنا بھی خلا لیں گی وہ اس میں سے حق مہر میں سے کوئی رقم اسے نہیں ملے گی. دوسرا مشرف صاحب کے دور سے یہ چیز شروع ہوئی کہ خلا جو ہے اگر وائف جو ہے وہ فیملی کورٹ کے تھرو لیتی ہے تو اس میں یہ آ جاتا ہے کہ جو وائف ہے اس نے خلا سوٹ فائل کیا، ہسبینڈ کو نوٹس جاتے ہیں. پہلے یہ تھا کہ ہسبینڈ کو پولیس پکڑ کے لاتی تھی، اسے پیش کرتی تھی، لیکن مشرف صاحب کے دور کے بعد سے یہ چیزیں ہوئی کہ وائف جو ہے وہ اگر خلا دائر کرتی ہے اس میں تین نوٹس اسے بھجوائے جاتے ہیں ہسبینڈ کو. فور ایگزامپل اگر ہسبینڈ نہیں آتا تو جو کورٹ ڈیسیژن کر دیا وہ وائف کے حق میں خلا کی ڈگری دے دیتی ہے. اس کے بعد جو یونین کونسل میں بھی اسی طرح 3 منتھ کا ٹرائل چلتا ہے، وہ بھی نوٹس بھجواتے ہیں ڈگری کے بعد، وہ بھی اپنی کاروائی کرتے ہیں. تو ہسبینڈ نہیں آتا تو وہ پھر سرٹیفکیٹ ایشو کر دیتے ہیں. لیکن اس میں جو مین جس میں اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ خلا کا جو موقع ہے اس پہ اگر خلا فائل کرتی ہے تو ہسبینڈ کا ہونا لازمی ہے. اگر اسے لا میں بھی دیکھیں جو کنٹریکٹ ہے وہ بٹوین دا 2 پارٹیز ہوتا ہے کہ 2 پارٹیز کے درمیان کنٹریکٹ ہوتا ہے. تو چونکہ یہ میرج بھی یہ ایک طرح کا کنٹریکٹ ہے تو اگر اسے ختم بھی کرنا ہے، ڈسولوشن کی طرف بھی جائیں تو ہسبینڈ کا ہونا لازمی ہے کہ اگر وہ خلا دائر کرتی ہے وائف تو اس پہ ہسبینڈ کی طرف سے سائن ہوتے ہیں.
تو اس میں اب یہ ہوتا ہے کہ اگر ہسبینڈ نہیں آتا، وہ سمجھتا میں جاؤں گا نہیں تو اس کے حق میں ڈیسیژن نہیں آئے گا، ایسا نہیں ہوگا، اسے اگر نہیں بھی وہ جاتا تو کورٹ جو ہے اس کے حق میں ڈگری دے دیتی ہے. لیکن اسے جو علماء کرام کی نظر سے بالکل اسے غیر شرعی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ہسبینڈ کا ہونا لازمی ہے. لیکن اگر وہ خلا لے کے وہ نیکسٹ آگے نکاح کر لیتی ہیں تو وہ ایک غیر شرعی جو ہے نکاح تصور کرتے ہیں. اور جو خلا کی جو عدت ہے اگر وائف لیتی ہے تو وہ 1 month ہے. تو آج کا ہمارا ٹاپک یہی تھا، طلاق اور خلا کے بارے میں. ہم نے اسلامی طریقہ کار کے مطابق بھی اور جو خلا ادھر ہو رہی ہے فیملی کورٹ کی طرف سے وہ ڈسکس کیا. اگر کوئی کوشچن ہو، کوئی کیوری ہو تو لازمی کوئی سوال کامنٹ کیجئے. السلام علیکم.